نماز قرآن کی قدر نہ کرے, گناہ میں ملوث ہو جائے تو اللہ ناراض ہو, اللہ تعالیٰ اتنے ناراض ہو گئے, اتنے ناراض ہو گئے کہ اللہ نے فیصلہ کر دیا عذاب نازل کرنے کا, کیا عذاب بھیج کے اس بستی کو کرایا پڑتا تھا. عذاب اللہ تعالیٰ نے اتارا اور آسمانی دنیا کے قریب عذاب ہو گیا ہے, بس اس کو ڈال رہے ہیں اس بستی. اچانک اس بستی میں کسی بچے کی زبان سے قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. جیسی اللہ تعالیٰ تلاوت کو سنتے اپنے عذاب کو اٹھا دیتے. یہ خوش نصیبی ہے اس بستی والوں, ہم لوگوں کی خوش نصیبی ہے کہ اس قرآن کریم کی تلاوت کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت سے نوازتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قدر دانی کی توفیق عطا فرمائے. آخری بات جو مجھے یہاں کے رہنے والے آج ہماری اس مدرسے کے منتظمین, جو خصوص ہمارے مولانا اسحاق کا پاس ہوں, جنہوں نے جنگل اور غیر آباد سرزمین کو لہلا دیا, ہم لوگوں نے سنا ہے علماء سے, چونکہ ہم لوگوں کے دل میں علماء کی قدر اتنی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. ہم علماء کی قدر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اچھے اچھے علماء سے ملاقات کرائیں گے. یہ اللہ کا حسن ہے. یہ جو مدرسہ ہے, یہ چھوٹا مدرسہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں, مگر ان کی تعلیم کا معیار جو ہے, یہاں جو پڑھائی ہو رہی ہے یہ اسی معیار سے ہو رہی ہے جو اکل کنویں میں ہوتی ہے, جو اتنا بڑا پوری دنیا کا مدرسہ ہے. جو بڑے مدرسے کا جو ہم لوگ نام سنتے ہیں اس معیار سے تعلیم ہو رہی ہے, مجھے بہت خوشی ہے. ہم مولانا کو مبارکباد دیتے ہیں کہ آپ نے قرآن کریم کی صحیح منہج کو اس سرزمین میں پیش کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے, آپ کی خدمت کو قبول فرمائے. دوستو, ابھی جو ہم لوگوں نے پروگرام سنا ہے, اس پروگرام تقریر کا پروگرام نہیں, اس سے زیادہ تقریر کا دن شرم آئے. یہ قرآن کریم کا مساوقہ ہے. ہمارے مولانا نے یہ سوچا کہ یہ بچے جو قرآن کریم ہمارے یہاں پڑھتے ہیں, یاد کرتے ہیں, کیا وہ کسی مجمع میں کسی مسئلے پہ کسی جاہل آدمی ناخواندہ کے سامنے پڑھ کے سنا سکتے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے بچے ڈر جائیں. الحمدللہ انہوں نے بچے کے لیے پروگرام کی ترتیب دی, اور ہم لوگوں کو جتنا جلسہ سننے میں ثواب ملتا ہے اس سے کہیں زیادہ ثواب اس قرآن کی تلاوت سے ملتا ہے. جلسے میں تقریر کا پروگرام ہوا, اور واقعی حق بات اگر اس جلسے میں کہنی جائے تو اس کے سننے کا بھی ثواب ہے اور کہنے کا بھی ثواب. لیکن قرآن کریم کی تلاوت تو ایسی چیز ہے جس پہ سواد بھی سواد ہے, اس میں کسی تفصیل کی ضرورت ہے ہی نہیں. ہم لوگوں نے سنا ہوگا جب قرآن کریم کی ایک حرف کی آدمی تلاوت کرتا ہے تو اس کو 10 نیکی ملتی. میں نہیں کہتا کہ الف لام ایک حرف ہے, یہ رسول اللہ فرما رہے ہیں, میں ترجمہ کرتا ہوں. میں نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ الف ایک حرف ہے, لام دوسرا حرف ہے, میم تیسرا حرف ہے, یعنی ان تین الفاظ کے کہنے میں 30 نیکی ملتی ہے. لیکن اس حدیث کو اور سمجھیے, یہ 30 نیکی سب سے کم ہے. یہ کس کے لیے ہے؟ جو بغیر وضو کے قرآن پڑھتا ہے. قرآن شریف پڑھنے کے لیے پاک ہونا ضروری ہے, وضو ضروری نہیں ہے. ہاں, قرآن چھونے کے لیے ضروری ہے. ناپاک آدمی ہے تو قرآن نہیں چھو سکتا,
ناپاک ہے تو پڑھ بھی نہیں سکتا ہے. قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے وضو شرط نہیں ہے, بے وضو بھی پڑھ سکتا ہے. اگر بے وضو آدمی یا ضرورت پڑ جائے تو کپڑے کی مدد سے اٹھایا جائے. یہ نئی بات تھی میں نے آپ کو, یہ سب سے کم ثواب ہے کہ ایک حرف پہ دس نہیں کی. اگر کسی قرآن کو آدمی وضو کر کے پڑھتا ہے تو ہر حرف پر 25 کی ہوتی ہے. بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب اس کی صحافت کی تفصیل سے لکھا ہے, اسی قرآن کریم کو آدمی اگر نماز میں پڑھے اور بیٹھ کے پڑھے, بیٹھ کے بھی نماز پڑھنا جائز ہے, پوجا ہے تو بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں, نفل ہے تو بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں. اگر کوئی آدمی بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے اور قرآن شریف کی تلاوت کرتا ہے, ہر حرف کو اس کو 50 منٹ بیٹھ کے نماز پڑھے یا پڑھے تو اس کو 150 منٹ. اور اگر نماز میں کھڑے ہو کے پڑھے ہر ہر حرف پہ 100 منٹ. یہ 10 منٹ کی تو سب سے کم ہے. یہ اللہ کا کلام ہے جس کو سننا, دیکھنا, سمجھنا اور پڑھنے والوں کو دیکھنا, اس کی صورت کو دیکھنا, ان کی خدمت کرنا, ان کی مدد کرنا سب ساتھ. اللہ تعالیٰ اس مدرسے کے فیضان کو قبول فرمائے اور اس آبادی کو قبول فرمائے, اور اس آبادی کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ کہا چل رہی ہے اس کو پایا تک نہیں کر. اس وقت ہم نے جو آپ کے سامنے گزارش کی ہے یہ بہت سارا غم کا ماحول ہے ہم لوگوں میں, علماء کرام میں. بہار کے بہت بڑے عالم ہیں, بہت بڑے عالم ہیں حضرت مولانا زبیر صاحب, ان کا انتقال. جو علماء ہوتے ہیں یہ ہم لوگوں کے باپ باپ کے ہوتے ہیں. جو علماء ہیں یہ ہمارے روحانی باپ کے درس, اس لیے ان کی عزت کی جاتی ہے. شریف میں کسی عالم کی موت پورے دنیا کی موت, اس لیے بہت زیادہ پریشانی ہے. صحیح سے بتا بھی نہیں سکتے ہیں آپ کو ہم کیا کرتے ہیں, نہیں ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنم دے سکے. اور کچھ ہمارے ساتھی ہیں یاسمین کرنے میں جن کی دعا کی درخواست کی گئی ہے, اور یحییٰ لال صاحب, حنیفہ لال صاحب اور بھی کئی دوستوں نے مبارک مجلس کی دعا میں دعا کی درخواست کی ہے. ہمارے مدرسے کے منتظم حضرت مولانا محمد صاحب نے ان بچوں میں جو بچوں نے پڑھا ہے تلاوت کی ہے قرآن شریف کی, ہم لوگ تو صرف قرآن سنتے رہے مگر جو قاری صاحب تھے وہ غور کر رہے تھے کس کا تلفظ کتنا اچھا ہے. قرآن شریف یاد ہو اور تلفظ کے ساتھ یاد ہو, اگر اللہ تعالیٰ اس کو حسن صوت سے نواز دے, آواز اچھی مل جائے تو پھر قرآن کریم کا کیا کہیں. الحمدللہ میں دعا کرتا ہوں ہمارے قاری صاحب جن کو اللہ تعالیٰ نے اچھی آواز ہونا کہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ جس کو یہ نعمت نہیں ملے اس میں کمی کی بات ہے. قرآن پڑھنے کے لیے آواز کا اچھا ہونا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, اللہ کی ایک اضافی نعمت ہے. اس لیے وہ بچے جن کی آواز خوبصورت نہیں ہے کوئی حد کی بات نہیں ہے. تمام صحابہ کرام میں ایک صحابی تھے جن کی آواز اتنی اچھی تھی, اتنی اچھی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں چھپ کے چلے جاتے تھے اور ان کے گھر کے پاس کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت خود رسول اللہ سنا کرتے تھے. لیکن اس صحابی کا نام ابو بکر عمر فاروق عثمان غنی نہیں ہے,
حضرت آدم موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز اتنی اچھی تھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اندازہ لگتا کہ ابھی وہ تہجد میں تلاوت کر رہا ہوگا قرآن کریم کی. نبی چلتے اپنے حجرے سے اور موسیٰ اشعری کے مکان کے پاس کھڑے ہو جاتے اور کان میں رکھ کے موسیٰ اشعری کی تلاوت سنا رہے. فجر کی نماز میں ایک مرتبہ ان کی تعریف کیا فرمایا لقد اوتی ابھی مسان ہوں اے ابو موسیٰ اشعری تم کو تو داؤد علیہ السلام کی سنی آواز کا حصہ ڈال دیا. اس دنیا میں سب سے سنی آواز کی حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے پیغمبر جو منشے دلو کے پیغمبر یہ جب لوہا چھوتے تو لوہا موہ کے کرنا کیسے ثابت کیا. آواز اتنی اچھی تھی کہ جب وہ زبور پڑھتے تھے ان پہ اللہ نے زبور نہ دی. جب زبور پڑھا کرتے تھے اس کی تلاوت کرتے تھے تو تلاوت کو سن کر کے جو پرندے ہوتے تھے چڑیا ہوتی تھی وہ سب جمع ہو. آس پڑوس میں جانور چلنے والے سب جمع ہو جاتے. ایک روایت میں ہے کہ جس مکان میں پا کرتے تھے وہ مکان روش دوری گنجے لگتا. اتنی شاندار آواز تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کے اندر جنتیوں کو مست کرنے کے لیے داؤد علیہ السلام کی سنی آواز کو اللہ تعالیٰ جنتیوں کو سنائیں گے لیکن وہ زبور نہیں سنائیں گے قرآن شریف سنائیں گے. چونکہ قرآن کریم وہ ایسی کتاب ہے کہ یہ بھی آسمان ہدایت کی سب سے اہم کتاب ہے اور اس کتاب میں محروم ہونے کے بعد تمام کتابیں منسوخ کر دی گئی سارے احکام منسوخ کر دیے گئے ادب و احترام تمام کتابوں کا تمام پیغمبروں کا لیکن مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے افراد ضرور ہیں. مولانا نے اپنے بچوں میں جن بچوں میں یادداشت کے اعتبار سے تلفظ کے اعتبار سے قواعد تحریر کی رعایت کرتے ہوئے تین بچوں نے پوزیشن حاصل کی ہے. نمبر ایک محمد سلمان مکروی نے دیکھے ماشاء اللہ کیا بات اللہ قبول فرمائے بیٹھا. دو پوزیشن محمد سید تک مفہوم ہے محمد سید ماشاء اللہ بہت اندازہ لگائیے چھوٹے بچے کا قرآن کریم نے کہا ماشاء اللہ حافظ بنے گا اللہ تعالیٰ کتنی بڑی نوازش ہوگی. اللہ مولانا کو بھی قبول فرمائے استاد کو بھی قبول فرمائے اس کے پورے خاندان کو قبول فرمائے. تیسرا مولانا بچہ ہے محمد ناصر ماشاء اللہ ٹھیک ہے. دیکھیے اس کے علاوہ بھی تمام مصاحبین کے لیے نام کا انتظام کیا گیا ہے. آپ جتنے لوگ اس پروگرام میں شامل ہوئے سب لوگ اچھے گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان چلے وہ کس کیا گرے جو گٹنے کے بل چلے. اس لیے میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور سب آپ لوگ پانچ سو گئے اور سبوں کو انعام ملے گا ان شاء اللہ.